الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين دور ہمیں کب ہے مقدور ہمیں کب ہے تیرے وسوں کی رقم کا اکاؤ کے خدا بند تو ہے لوح قدم بھی ڈرتا ہے میرے اللہ تیرے کارو غضب سے کر جی میں بھروسہ تیرے رحم کا کوثر ہے نبی کا تو کاسا ہے علی کا چہرے کے تلے ہاتھ حسین ابن علی من ہے دریوں مستم قرآن کے پارا پارا سے آتی ہے یہ صدا صلوات بر محمد و آل مصطفی کسی کو گل سے محبت کسی کو خار پسند کسی کو نور کی خواہش کسی کو نار پسند کسی کو بھائی سے الفت کسی کو یار پسند کسی کو بستر احمد کسی کو روزانہ کسی کو گل سے محبت کسی کو خار پسند کسی کو نور کی خواہش کسی کو نار پسند کسی کو بھائی سے الفت کسی کو یار پسند کسی کو بستر احمد کسی کو غار پسند صلوات آج بلند کیا بھائی تھے ایک اور شیر ٹائم تھوڑا ہے اس کا افضل صاحب کی ٹائم دے دیا ترے شعبان دی ترے آیا دنیا تے پاک بدن دا جایا بسم اللہ پڑھ کے پاک نبی نے حسین کو آن کھچایا او منہ تم کے سونے بچڑے دا تے پاک نبی فرمایا میں وارثاں کل دنیا دا تے میرا وارث اج اے آیا سبحان اللہ سے بلند سفینہ میدان روزے پائے گئے شامی لائن دے فوجی دل رہنے پچھ علی ہو بھجو علی ہے بھجو علی ہے بھجو علی ہے علی آ گیا یہ دیکھ کر جناب علی قریب آئے عباس نے کہا عباس ٹھہرو ذرا عباس ٹھہرو ذرا ٹھہرو ذرا عباس میرے ان کو شک سا پڑ گیا ہے
रुख से हटा के पर्दे को सब पर आयां कर दिया, हैदर नहीं मैदान में, ये तो मेरा अब्बास है, बुलंद से सलवार पड़े।